अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर इमजाद हुसैन है। मैं अली अहमद खान हॉस्पिटल में एज कंसल्टेंट न्यूरोसाइकेट्रिस्ट काम करता हूँ और आज हम डिप्रेशन और एंजाइटी के बारे में बात करना चाहेंगे और ख़ास तौर पे कोविड-19 पैंडेमिक के हवाले से जो कोरोना वायरस की वबा फैली हुई है उसके हवाले से भी हम बात करेंगे कि इसमें इसकी अहमियत और भी ज़्यादा हो जाती है। इससे पहले मैं थोड़ा सा आपको अपने बारे में ब्रीफ सा इंट्रोडक्शन तारुफ करा दूंगा। मैं तकरीबन अर्सा 10 साल से जंग में न्यूरोसाइकेट्री के हवाले से काम कर रहा हूँ और मेरी एजुकेशन और ट्रेनिंग के हवाले से मैं निश्तर मेडिकल कॉलेज से मैंने ग्रेजुएशन की थी और उसके बाद मैं काफ़ी साल यूनाइटेड स्टेट में अमेरिका में रहा। वहाँ से मैंने एमडी किया था और उसके अलावा न्यूरोसाइकेट्री में, न्यूरोसाइंसेज में और डिमेंशिया रिसर्च लैब में काफ़ी अर्से एज क्लिनिकल रिसर्च फेलो 3 साल में काम भी करता रहा और करंटली मैं अभी मास्टर्स इन प्रोफेशनल एजुकेशन, मेडिकल एजुकेशन से मुताल्लिक़ एक मास्टर्स है वो भी कर रहा हूँ और इसके अलावा मैंने यूनिवर्सिटी ऑफ नेब्रास्का से मूवमेंट डिसऑर्डर्स में एक मिनी फेलोशिप भी की थी। डिप्रेशन के हवाले से बात शुरू करते हैं। तो डिप्रेशन, हम ज़्यादातर जो लोग डिप्रेशन का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं वो अक्सर क्लिनिकल डिप्रेशन नहीं होता। लोग कहते हैं मैं डिप्रेस्ड हूँ, तो वो मूड के हवाले से भी कह देते हैं। और डिप्रेशन बीमारी के तौर पे जब हम कहते हैं तो इसमें ये कुछ अरसे तक एक अलामत जैसे लो मूड रहना या डिप्रेस रहना ये एक अलामत है और इसके अलावा हम इसको जो क्लिनिकल डिप्रेशन है, मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर जिसको कहते हैं, उसमें इसकी बाकी काफ़ी सारी अलामत जैसे ICD-10 का क्राइटेरिया है एक और मुख्तलिफ दूसरे और भी क्राइटेरिया हैं, DSM के कुछ क्राइटेरिया हैं उसके हवाले से, लेकिन हम मेनली इसको आसान सादा ज़ुबान में रखेंगे। तो इसकी वाज़ेह सी मेन अलामत जो हमें नज़र आती हैं उसमें अक्सर मूड का लो रहना हो गया, थकन रहना बहुत ज़्यादा लोग कहते हैं और नींद का ना आना हो जाता है, इसमें बिल्कुल नींद गायब हो जाती है और कुछ फोकस नहीं होता, जैसे पढ़ाई नहीं आप कर सकते या जो चीज़ आपको पसंद है और जिससे ज़िंदगी में आपको खुशी मिलती है वो आप उसको उतना आपको लगेगा कि इससे मुझे इतनी खुशी महसूस नहीं होती और सुबह उठें आपका कोई काम करने को दिल ना करे, हर वक्त थके रहें। और इसके अलावा कुछ एटिपिकल डिप्रेशन भी होती है जिनमें अलामत मुख्तलिफ होती हैं, जिनमें लोगों को भूख ना लगने की बजाय ज़्यादा भूख लगने भी लग जाती है, जिनमें नींद ना आने की बजाय उल्टा नींद ज़्यादा आने भी लग जाती है। लेकिन वाज़ेह अलामत जो होती हैं ज़्यादातर उसमें जब हमारी ज़िंदगी मुतासिर होने लग जाए अलामत की शिद्दत से, जिसको हम अंग्रेज़ी में कहते हैं फंक्शनल इम्पेयरमेंट या फंक्शनल डिसेबिलिटी साथ में जो है, तो तब हम कहते हैं कि तकरीबन 2 हफ्ते के लिए ये अलामत रहें तो ये हम क्लिनिकल डिप्रेशन उसको कह देते हैं। उसके अलावा भी इंसान डिप्रेस रह सकता है बहुत अरसे तक, तो क्लासिफिकेशन के लिहाज से वो भी एक तरह से डिप्रेशन है कि पूरे 2 साल तक लो मूड ही रहा सिर्फ। और डिप्रेशन की मज़ीद टाइप्स में ये हो जाता है कि ये जैसे अमूमी एक यूनिपोलर डिप्रेशन हम कह देते हैं और एक बाइपोलर डिप्रेशन कह देते हैं। तो ज़्यादातर हमारे फिजिशियंस जो देख रहे होते हैं वो मोस्टली यूनिपोलर डिप्रेशन की बहुत ज़्यादा है सोसाइटी में। पाकिस्तान में भी बहुत ज़्यादा इंसिडेंट्स हैं क्योंकि हमारे तो वैसे भी बहुत सारे मसाइल गुर्बत से बड़ा ताल्लुक़ है, जैसे डिप्रेशन का एजुकेशन से बड़ा ताल्लुक़ है और हम खुद कितना रेजिलिएंट है, हमारी बर्दाश्त कितनी है, हम कितना अच्छा कोपिंग मैकेनिज्म है हमारी बॉडी के, हम कितने अच्छा उसको अडाप्ट कर जाते हैं सिचुएशन के मुताबिक। तो ये बहुत सारी और डिप्रेशन की वजूहात में जीनियाती वजूहात भी हैं और इसके अलावा हम जिसको बायोसाइकोसोशल मॉडल अंग्रेजी में कहते हैं कि जो हमारे माहौल का हिस्सा हैं चीज़ें, उनसे हम कितना कैसे रिएक्ट करते हैं और सोशली हम कैसे हैं, हमारे मसाइल कैसे हैं, हम कितना स्ट्रेसफुल सिचुएशन इवेंट्स को डील करते हैं। तो मोस्टली ये डिप्रेशन की वाज़ेह सी अलामत हैं। फिर एंग्जाइटी के बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि हम एंग्जाइटी भी ज़्यादातर जो है वो अक्सर डिप्रेशन के साथ हमें कई दफ़ा साथ ही आप कहें कि मिक्स मूड डिसऑर्डर जिसको कहते हैं, कई दफ़ा वो मिक्स प्रेजेंटेशन भी होती है।
اور لازمی نہیں ہے کہ ایک شخص اگر ڈپریسڈ ہے تو اس کو اینگزائٹی نہ ہو، اور کسی الگ وقت پہ اس کو اینگزائٹی الگ بھی ہو سکتی ہے اور ڈپریشن الگ بھی ہو سکتی ہے، اور دونوں کے فیچر مکس بھی ہو سکتے ہیں۔ تو ہمارے یہاں اینگزائٹی بھی بہت زیادہ ہے، اور اینگزائٹی کی کچھ علامات جیسے ہم بات کر لیتے ہیں اس میں کہ بے چینی، اضطراب کی کیفیت میں ایک ہر ٹائم رہنا۔ پھر ہمارے یہاں بہت سارے لوگ جو ہیں اس کی جسمانی علامات، جس کو ہم سومیٹک کمپلینٹس کہتے ہیں، اس کے ساتھ بھی اکثر پریزنٹ کرتے رہتے ہیں۔ بہت بڑی پاپولیشن ہے ہماری جو اس کو، بلکہ سادہ زبان میں لوگ اینگزائٹی تو کہتے ہی نہیں، اس کو وہ کہتے ہیں مجھے گیس ہے، گولا ہے، بدہضمی ہے، مجھے ہر وقت لگتا ہے جیسے گلے کے اندر کچھ ہے، سانس نہیں آ پا رہا ہوتا، اور ہاتھ پیر سن رہتے ہیں، کانپ رہے ہوتے ہیں۔ مختلف علامات تقریباً ہر باڈی سسٹم کی، جیسے ہم پٹھوں کے لحاظ سے لوگ کہتے ہیں میرے پٹھوں میں ہر وقت تناؤ رہتا ہے، جی کھینچے رہتے ہیں، اور ہر وقت ایک خوف سا لگا رہنا، انجانا خوف بھی لوگ جیسے کہتے ہیں کہ پتہ نہیں کیا ہو جائے گا۔ کچھ لوگوں کو پھر موت کا خوف بھی رہتا ہے۔ تو اینگزائٹی کی اگر ہم باڈی سسٹمز کے لحاظ سے دیکھیں تو ہر سسٹم کی بے تحاشا علامات ہیں۔ کچھ لوگوں کو پسینے بہت آتے ہیں، کچھ لوگوں کا جسم ٹھنڈا ہو جاتا ہے۔ تو اکثر میں بلکہ یہ کہتا ہوں اینگزائٹی اور ڈپریشن اٹس لائک ان دا ایئر، یہ جیسے ہوا کے اندر ہے، ہم جیسے اسی میں سانس لے رہے ہیں اور ہم اسی کے ساتھ زندہ ہیں۔ ہم کتنا اچھا ان چیزوں کو پروسیس کر پاتے ہیں، دیٹ از دا مین تھنگ۔ یہ اصل بات یہ ہے، اور یہی چیزیں سائیکو تھراپی جو ہے ڈیل کر رہی ہوتی ہے۔ اب اس میں علاج کے بارے میں تھوڑی سی بات کریں تو مینلی دو ہی کہنا چاہیے، فارمیکو تھراپی اور سائیکو تھراپی۔ فارمیکو تھراپی ہے دوا کے ذریعے علاج، جو سائیکیٹرسٹ آپ کو پرسکرائب کر رہا ہے کہ یہ دوا اتنے عرصے کے لیے لے، اور اس کے ساتھ ہی اگر سائیکو تھراپی جس کو لوگ کہتے ہیں باتوں کے ذریعے علاج کرنا، یا سادہ زبان میں ٹاک تھراپی کہا جاتا تھا، تو ان دونوں کو اگر کمبائن کر دیا جائے تو پھر بہت اچھے رزلٹ اور جلدی رزلٹ حاصل ہوتے ہیں۔ اور اکثر ہمارے یہاں پاپولیشن میں جو لوگوں کو بتانا چاہیے، ڈپریشن کو بھی اور اینگزائٹی کو بھی اسٹگمیٹائز نہیں کرنا چاہیے۔ اسٹگمیٹائز کا مطلب ہے کہ ہم کوشش کریں گے کہ سائیکیٹرسٹ کی فائل جو ہے وہ لوگ نہ دیکھ لیں کہ مجھے نفسیاتی مرض ہے، اور نفسیاتی مرض کا مطلب یہ نہیں کہ خدا نہ خواستہ میں انہیرنٹلی کوئی کمزور تھا، کہ اللہ تعالیٰ نے پتہ نہیں مجھے ایسا کمزور کوئی بنایا تھا ذہنی طور پہ۔ یہ بھی اتنا ہی ریئل مرض ہے، اتنا ہی سچا مرض ہے جتنا کسی کو ہارٹ اٹیک ہوتا ہے، جتنا کسی کو ڈائبٹیز ہوتا ہے۔ اسی لیے دیکھا گیا ہے کہ جن لوگوں کو ڈائبٹیز ہوتی ہے ان کے اندر ڈپریشن بہت پریویلنٹ ہے۔ 40-50% پیپل ود ڈائبٹیز، ان کے بلڈ شوگر لیول کے ساتھ بھی پتہ لگتا ہے کہ اگر شوگر لیول بڑھتی رہے اور کنٹرول نہ رہے تو دے آر پرون ٹو ڈپریشن۔ تو ایک تو یہ کہ ہم اسٹگمیٹائز نہیں کرنا چاہیے، سوسائٹی کو بھی اس کے بارے میں ریلیکس ہونا چاہیے کہ یہ بھی اتنا ہی اصل مرض ہے، اتنا ہی حقیقی مرض ہے۔ جو لوگ ڈپریشن کی دوا کھاتے ہیں کچھ عرصے اور پھر وہ یہ سوچتے ہیں کہ یہ دوا میری بند کیوں نہیں ہو جاتی، اور دوسرا وہ کہتے ہیں میں اس کا عادی نہ ہو جاؤں، میں ایڈکٹ نہ ہو جاؤں، یہ بھی خوف کی علامت ہے بہت زیادہ لوگوں کے اندر اس کے بارے میں۔ اور لاعلمی کی بات ہے کہ ڈائبٹیز کی شوگر کا بھی علاج ساری زندگی جیسے چل رہا ہوتا ہے، اسی طرح سے آپ کہیں گے بلڈ پریشر کا، دل کا علاج بھی ساری زندگی چل رہا ہوتا ہے۔ لیکن جب نفسیاتی مرض کے بارے میں علاج کی بات ہوتی ہے تو ہم سب سے پہلے یہی سوچنے لگ جاتے ہیں کہ یہ تو میں دوا کا عادی ہو جاؤں گا۔ تو اصولاً ایسا نہیں ہے، اس کا علاج بھی طریقہ کار سے ہے۔ زیادہ تر جب دوا شروع کی جاتی ہے ڈپریشن کی تو 6 سے 8 ہفتوں کے اندر رسپانس آ جاتا ہے، مریض ٹھیک ہونے لگ جاتا ہے۔ جیسے ہی پیشنٹ ٹھیک ہوتا ہے لوگ بلیو کرنے لگ جاتے ہیں کہ اب ٹائم ہے کہ میں دوا چھوڑ دوں، میں تو ٹھیک ہو گیا، مجھے دوا کی کیا ضرورت ہے۔ لیکن ہوتا یہ ہے کہ وہ دوبارہ ریلیکس کر جاتے ہیں۔ اسی لیے طریقہ کار گائیڈ لائن جو کہتی ہے وہ یہ ہے کہ آپ اس کو دوا دیں، اور جس دوا کے اوپر وہ ٹھیک ہے، جتنی ڈوز کے اوپر وہ ٹھیک ہوتے ہیں وہ ان کی مینٹیننس ڈوز ہے، اسی ڈوز کے اوپر انہیں کم از کم 6 سے 8 مہینے، بلکہ ٹیکنیکلی تو اٹ شوڈ بی 1 ایئر، 1 سال تک انہیں دوا رہنی چاہیے، کھانی چاہیے، جہاں سے وہ صحیح ہوتے ہیں۔ صحیح ہونے کے بعد، کیونکہ 6 سے 8 ہفتے بعد وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ یہ ان لوگوں کے لیے جنہیں ایک دفعہ ڈپریشن کی ایپیسوڈ ہوئی ہوگی، اینگزائٹی کی ایپیسوڈ ہوئی ہوگی۔ اگر 2 مرتبہ ہو چکی ہے تو اصولاً ان کو بھی لائف لانگ ہی لینی چاہیے۔ مور دین 2 ایپیسوڈ، 2 مرتبہ، کیونکہ یہ ریلیکس ہوتے رہتے ہیں۔ یہ مرض بھی اسی طرح سے جیسے باقی چیزیں ہیں، جیسے بلڈ پریشر بار بار بڑھتا ہے، ٹھیک ہو جاتا ہے، دوا کے ساتھ چھوڑ دیتے ہیں، پھر بڑھ جاتا ہے، یہ مرض بھی اتنے حقیقی ہیں۔